الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام سید رضوان اللہ شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اصلاح اعمال۔ آج کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ عزوجل معمول کے مطابق ایک وظیفہ سیکھیں گے، بہت ہی پیارا وظیفہ ہے اور خصوصا جو ہے پیار محبت کی کمی ہے آج کل کے دور میں، قوت برداشت کی بھی کمی ہے اور گھر میں جو ہے چھوٹی چھوٹی بات ہو جائے لڑائیاں ہو جاتی ہیں اور پتہ نہیں وہ لڑائیاں کہاں پہ جا کے پھر ختم ہوتی ہیں، تو قوت برداشت کی کمی ہے، محبت کی کمی ہے۔ پہلے جو ہے وہ یہ ہوتا تھا کہ سارے آپس میں بیٹھتے تھے، دکھ درد شیئر کیا کرتے تھے، باتیں کیا کرتے تھے، ایکسپیرینس اپنے شیئر کیا کرتے تھے، لیکن آج سوشل میڈیا ہے، موبائل ہے، کیا دیکھیں بچے تو اس کے پاس موبائل، کیا دیکھیں بڑے تو اپنے موبائل، جان چھڑانے کے لیے بھی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یار بچے کو جو ہے وہ موبائل دے دیا، چلو یار یہ ہمیں تنگ تو نہیں کرے گا، تو وہ مل بیٹھنا وہ دوریاں ہو گئی ہیں، مل بیٹھنا نہیں ہے، تو محبت کے لیے بہت ضروری ہے۔ پھر بعض اوقات اس کے غلط نتائج بھی آتے ہیں، بچہ جو ہے وہ باغی ہو جاتا ہے، قابو بھی نہیں آتا، بڑے مسائل ہو جاتے ہیں، تو آج انشاءاللہ خاندان میں محبت جو ہے کیسی برقرار رکھنی ہے اس کے لیے وظیفہ کریں گے۔ مگر آپ سے ایک ریکویسٹ بھی کر رہی ہے، ایک قسم کا گلہ بھی ہے بھائی، کہ میں آج بھی دیکھ رہا تھا 98% وہ لوگ ہیں جو کہ ماشاءاللہ ویڈیوز دیکھتے ہیں اور سبسکرائب نہیں کرتے چینل کو، تو سبسکرائب جو ہے وہ لازمی کیا کریں، یہ آپ لوگوں کا محبت ہوتی ہے، آپ لوگوں کی پیار ہوتی ہے اور آپ لوگوں کا سمجھ لیں کہ پیار ملتا ہے ہمیں اور خوشی ہوتی ہے، تو سبسکرائب لازمی کیا کریں، لائک بھی کیا کریں، کمنٹس بھی اچھے اچھے کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اچھی اچھی ویڈیوز جو ہے وہ آتی رہیں گی اور اللہ نے چاہا آپ لوگوں کے مسئلے مسائل جو ہے وہ دور ہوتے رہیں گے۔ تو محبت کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، وظیفہ کیا ہے، انشاءاللہ وظیفہ جو ہے یہ ہمارے بزرگوں سے قدیم ہی چلتا آ رہا ہے اور خاندان اعلیٰ حضرت میں بھی جو ہے یہ قدیم ہے، یعنی بہت پرانا ہے۔ کرنا کیا ہے کہ حسب ضرورت جو ہے لاہوری نمک جو ہے اس کو جو ہے پاک صاف کر کے جو لاہوری نمک ہوتا ہے وہ لے لیں، اور اس کے بعد جو ہے اپنے اول آخر جو ہے وہ 11 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ کرنے سے پہلے بھی 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، جب وظیفہ ختم ہو جائے تب بھی آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ پڑھنا آپ نے کیا ہے، 1000 مرتبہ یا ودود یا ودود یا ودود، یہ 1000 مرتبہ جو ہے پڑھ کر آپ نے اس نمک کے اوپر دم کر دینا ہے، اور پھر جو ہے یہ نمک جو ہے وہ پھر جیسے ہانڈیا ہو گئی اس میں استعمال کیا، روٹی ہو گئی اس میں استعمال کیا، لیکن یہ خیال رکھنا ہے کہ یہ نمک زمین پر نہ گرے، کیونکہ اب یہ دم شدہ ہو گیا نا، ایک عمل ہو گیا تو یہ دم شدہ ہو گیا، تو اب یہ زمین پر نہ گرے، تو یہ آپ نے لازمی کرنا ہے، اس کی احتیاط کرنی ہے، اور جس کی نیت سے کریں گے، مثال کے طور پہ کوئی خاندان میں بہت زیادہ غصہ کرتا ہے تو اس کی نیت سے کریں گے کہ اللہ کرے کہ یار یہ محبت اس میں آ جائے، فرما برداری آ جائے، نرم آ جائے، لہجہ اس کا ذرا مٹھاس آ جائے، پیار محبت آ جائے، تو اس کی نیت سے کریں گے انشاءاللہ اس پہ اثر بھی کرے گا، بہت جلدی جو ہے اس کا دل جو ہے وہ میٹھا ہو جائے گا، دل جو ہے وہ محبت والا ہو جائے گا، اور باقی بھی گھر والے استعمال کریں انشاءاللہ آپس میں پیار محبت جو ہے وہ بنا رہے گا اور اتفاق جو ہے وہ بنا رہے گا گھر میں، جو ہے یہ بہت ضروری ہے، خاندان کے خاندان جو ہے جڑے رہے تو اتفاق میں برکت ہے، یہ تو بزرگوں کا ہے بھی صحیح، اسکول میں بھی پڑھتے ہیں، کالج میں بھی وہ کہانیاں بھی پڑھتے ہی رہتے ہیں۔ بہرحال اللہ جو ہے وہ تمام امت کو جو ہے آپس میں اتحاد، اتفاق، امن و سلامتی نصیب فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اس ویڈیو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کو میرے لیے اور آپ سب دیکھنے والوں کے لیے قیامت کے دن ذریعہ نجات بنائے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرمائے اور یہ تمام دعائیں میرے حق میں قبول فرمائے۔ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔